کا کچھ علاج جو ہے وہ بیان فرمائیں. صلی اللہ علیہ الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. یہ وائٹ بورڈ کا ہم نے اس لیے شروع کیا ہے تاکہ اس کو لکھ دیا جائے, آپ کو جو ہے وہ لکھنے میں بھی آسانی رہے اور اس کو آپ نوٹ بھی کر سکیں. تو انتہائی توجہ کے ساتھ علاج دیکھیے گا. جی صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. سب سے پہلے چہرے پر جو کیل وغیرہ کہتے ہیں, چہرے پر داغ دھبے وغیرہ ہوتے ہیں, اس کے حوالے سے انشاءاللہ عرض کرتا ہوں. اس کے لیے ایک ہی مختصر سا علاج ہے, اگر اس کو اپنا لیا جائے تو امید ہے کہ یہی کافی ہوگا. جی محاسن ایسے کیا ہوتا ہے؟ رحمتوں سے بھری کھلے آنکھ سلے کلا کہتے کہتے کھلے آنکھ سلے کلا کہتے کہتے ایک کپ میں ایک گلاس پانی. جی عرض کرتا ہوں, یہ گل منڈی یہ بہت ہی اہم چیز ہے داغ دھبے دور کرنے کے حوالے سے چہروں کے لیے, یا جسم میں کہیں بھی خارش ہو تو اس کے لیے یہ بہت اچھا علاج ہے. چہرے پر داغ دھبے اور کیل مہاسے وغیرہ جو نکلتے ہیں, یا گرمی دانے, جیسے آج کل گرمی ہمارے یہاں گرمی ہے تو اس حوالے سے بھی یہ بہت مفید علاج ہے. کرنا یہ ہے کہ گل منڈی تقریباً 6 گرام لے کر اس کو ایک گلاس پانی میں پکا لیں, ابال لیں, اور جب ایک کپ پانی رہ جائے پک پک کر تو اس کو اتار لیجئے اور چھان کر اس پانی کو صبح خالی پیٹ پی لیا جائے, یا صبح آپ کو موقع نہ ملتا ہو تو کسی اور وقت میں پی لیں. اور بہتر انداز یہ ہے کہ شربت عناب یہ آپ کہیں سے بھی لے لیں, کسی بھی اچھی کمپنی کا بنا ہوا, تو اس کے اندر 3 چمچ یہ بھی شامل کر لیں. شربت عناب 3 چمچ اس گل منڈی میں کا جو آپ جوش دے کر, یعنی کہ اس کو گرم کر کے اس کو جو پانی ہوگا اس کو چھان کر جب پئیں گے تو 3 چمچ یہ بھی اس میں شامل کر لیں, تو اللہ نے چاہا آہستہ آہستہ انشاءاللہ بہتری ہو جائے گی. باقی رہا جن کے چہرے پر داغ دھبے وغیرہ ہوتے ہیں, ان کو یہ چاہیے کہ سب سے پہلے کہ قبض نہ ہونے دیں, اس کا خیال رکھیں. اگر قبض وغیرہ کے بھی معاملہ ہے تو اس کے اندر تقریباً 10 گرام جو ہے 10-12 گرام پھر آپ وہ بھی ڈال لیں, سنا مکی بھی شامل کر لیں. اور ایک انداز اس کا یہ بھی ہے کہ یہ جو گل منڈی ہے رات کو اس کو پانی میں بھگو دیں اور صبح پھر اس کو آپ اسی طرح پی لیں, اگر گرم کرنے کا موقع نہیں ہے, کیونکہ ایک ٹائم میں یہ بھیگی رہے گی تو اس کا اثر جو ہے پانی میں آ جاتا ہے. گرم پانی میں رات کو اس کو ڈال کے بھگو کے رکھ دیں اور صبح اس کو چھان کے پی لیں, یا پھر صبح ہی اس کو گرم کر کے پی لیں. اور اس کے اندر اگر قبض ہے تو پھر آپ اس کے اندر شامل کر لیں سنا مکی تقریباً 12 گرام, تو انشاءاللہ قبض کا معاملہ بھی ٹھیک ہو جائے گا. تو یہ بھی ایک وجہ ہوتی ہے. اسی طرح ایسے شخص کو جیسے پرہیز بھی کرنا چاہیے, مچھلی ہے, انڈا ہے اور ساتھ میں بڑا گوشت ہے, اس سے پرہیز کریں, اور چٹپٹی چیزیں اس طرح کی چیزیں چھوڑیں اور اس کو استعمال کریں, انشاءاللہ بہتری ہوگی. بہت بہترین علاج ہے, اللہ کریم ہمارے مریضوں پر نظر رحمت فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کلیئر کر دیں, یہ بھی ایک مخمصہ بنا ہوا ہے. جی یہ سنا مکی ہے یا سنا مکی ہے؟ کیونکہ لوگ مکی بھی لکھ رہے ہیں, مکی بھی لکھ رہے ہیں. اس کا کیا ہے, لکھتے کیسے ذرا لکھ کے بتا دیں. بعض سنا جیسے تاس لکھتے ہیں, اس کو یوں ہے کہ آپ جب اس کا نام آئے تو مکہ پاک کو یاد کر لیں تو پھر پتہ چل جائے گا مکھی ہے یا مکی. جی سنا مکی